الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم حجت ابن الحسن صلواتك عليهم لا أبيه في أول ساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار واليوم وحافظهم وقاعدهم وناصر ودليل وعين حتى تسكنهم أرض قدوان وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد عجل فرج آل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد صلوات اللہ رب العزت بطفیل چہاردہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام میرے بہت پیارے بھائی قبلہ علامہ ناصر ستین دی پھوڑی وچ اللہ قبول فرما محمد رال یہ تو اگاں تھی او تے پچھلے بار جا تھی کٹھے تھی اللہ واسطے نظر اللہ نیاز حسین ہاتھ بند کر نیاز حسین اگا تھی او اگا مجلس پوری پڑھنی ہے فضائل ڈھیر پڑھنے کھڑے ہیں تو آندے میں تو آؤ نہیں تو باہر جڑے بیٹھے ہو تسا نیاز حسین اتھا وجہ مولا دے ذکر دی زینت بنو اوئے ہو نہیں پڑھے لمبے وہاں تھی ویسو کب ہے تیری وسم کیا رقم پڑھو صلوات مولا دینا بلند درود پڑھن نال گناہ معاف ہونے لکھ کے اضافہ ہونا ہے سلوات سارے صاحبان پڑھو چا اللہم صلی علی محمد و آل محمد آباد رہو سلامت رہو مالک اللہ عبادت قبول فرماوے سلامت رہو شابش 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 ہاں ہاں کبھی تو گھبراہٹ نہیں کیا
ਜਿਹਨਾਂ ਯਾ ਅਲੀ ਆਖਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਯਾਤ ਦਰਾਜ, ਜਿਹਨਾਂ ਉਬਾਸੀ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡਬਲ ਹਯਾਤ। ਮਖਦੂਰ ਤੇਰਾ ਸ਼ਰੀਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੀ ਮਿਸਾਲ ਸਿਰ ਹਲਾਉ ਚਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਤੂੰ ਕਰਿਆ ਮਖਦੂਰ ਹਮੇ ਕਬ ਹੈ ਤੇਰੀ ਤੇਰੀ ਵਸੂਮ ਕੇ ਰਕਮ ਪੜੋ ਸਲਵਾਤ ਮੌਲਾ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਬੁਲੰਦ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ। ਦਰੂਦ ਪੜਨ ਨਾਲ ਜ਼ਾਕਰ ਤੇ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜ਼ਿਕਰ ਦੇ ਵਾਰਿਸ ਰਾਜ਼ੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਸਲਵਾਤ ਕਰੋ ਅੱਲਾਹ ਸੱਲ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ। ਆਬਾਦ ਰਹੋ, ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੜੇ ਜੀਵਨ ਭਾਈ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸ਼ਾਬਾਸ਼। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜੀ, ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ। ਪੜੋ ਸਲਵਾਹ ਮੌਲਾ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਬੁਲੰਦ ਸਾਰੇ ਸਾਹਿਬਾਨ ਖੁੱਲੇ ਚਿਹਰੇ ਨਾਲ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਮਿਲ ਕੇ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲੇ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ। ਆਬਾਦ ਰਹੋ, ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ, ਮਾਲਿਕ ਇਬਾਦਤ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਓ। ਇੱਕ ਨਾਰਾ ਸੁਣਾਓ ਜਾਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੋਉਂਦਾ, ਮਿਲ ਕੇ ਬੋਲੋ ਹਾਜ਼ਰੀ ਚਾਚਾ। ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਉੱਚਾ ਕਰ ਰੱਖ ਅਲੀ ਦਾ, ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹੈਵੀ ਹੋਵੇ ਬਾਈ ਜਾਨ। ਕਸੀਦਾ ਉਰਦੂ ਦਾ ਪੜੋ, ਸਰਾਕੀ ਦਾ? ਅੱਛਾ, ਮਜ਼ਾ ਹਾਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਮਜ਼ਾ ਹਾਲ ਮਜ਼ਾ ਹਾਲ। ਪਹਿਲੂ ਸਰਾਕੀ ਦਾ ਪੜੋ ਜਾ, ਬਸ ਬਾਕੀ ਰੱਖ ਸਕਦਾ ਉਰਦੂ ਉਰਦੂ ਦਾ ਪੜੋ ਹੈ। ਕਸੀਦੇ ਹਿੰਨੀ ਬੰਬਾਟ ਦੂਹੇ ਚਲੋ। ਪਹਿਲਾ ਕਸੀਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦਾ ਸੁਣਾ। ਅਗਰ ਠੀਕ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਤਿੱਖੇ ਠੀਕ। ਹੋ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਸਜਦੇ ਨੇ ਰੰਗ ਦੀਨ ਖੁਲਾਇਆ ਹੈ, ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਸਜਦੇ ਨੇ ਰੰਗ ਦੀਨ ਖੁਲਾਇਆ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਸਜਦੇ ਨੇ ਰੰਗ ਦੀਨ ਖੁਲਾਇਆ ਹੈ, ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਸਜਦੇ ਨੇ ਰੰਗ ਦੀਨ ਖੁਲਾਇਆ ਹੈ, ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਸਜਦੇ ਨੇ ਰੰਗ ਦੀਨ ਖੁਲਾਇਆ ਹੈ, ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਸਜਦੇ ਨੇ ਰੰਗ ਦੀਨ ਖੁਲਾ। ਇਹਦੇ ਸੌਖੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਨੇ,
انہاں دی چاچا کو سلیس ہی نہیں تھی سکتی. سادے سادے الفاظ شبیر دے سجدے نے رنگ دین کو آج بولن والا پاسا اکٹ لے. بڑی مہربانی بات پیادا شبیر دے سجدے نے رنگ دین کو لایا ہے. شبیر دے سجدے نے رنگ دین کو لایا ہے. سیدہ شیر سناؤں تبھی تو گھبرائیں تو نہیں بیٹھیا. شیر سناؤں ایک تا جڑا بانی مجلے سے وہ ہی لاوارس ہے تو اصل لاوارس میا تھا کو انعام سننا ہے سارے اپنے سننے والے مکھن بانی دن تے نہ سارے شیر سناؤں. ہاں بس انہاں تے نہ دے کمینا آدمی ہے جڑا وارسا تے بھروسہ نہیں کردا تے بندیاں تے کردا ہے. نکا ویرون شیر سنوں شب میرا سارے تھوڑے نبی اپنے اللہ کو ملن گئے عرش او لوئی اللہ ہلو مرو توجہ کر باو لالا. سارے تھوڑے نبی ملن گیا کتھا اپنے اللہ کو عرش عظیم تے 18 سال دی رات ہوئی اللہ اپنے پیارے نبی نال گلاں کردے رہا تے محمد ای مالک کافر میں میرا مکان نہیں جاؤں نہیں دوان نہیں نہ کھاندا نہ پیندا نہ سوندا نہ جاگدا نہ مردا نہ جیندا نہ والد نہ اولاد نہ میں کہیں دا لگدا نہ میرا کوئی لگدا ہے. پھر ذکر ایک لالی دا واسطہ ہے ایک نبی ساڈا تھوڑا نبی جنہ کلمہ پڑھ کے دا مسلمان ہے بھائی جان وہ ملن گیا کتھا اپنے اللہ کو عرش تے باہر ٹینٹ والے بابا تھوڑا سن دے بیٹھے وے کتنا گیا ملن اپنے اللہ کو چاچا ملانگ عرش تے. ایک اور نبی ہے وہ ملن وینا ہے اپنے اللہ کو کتنا کوہ تور انہیں نہ چاہو چا کہ نہ آئی کچھ نہیں بتی نہ لاؤ چاہ جناب موسا وہ کتنا ملن وینا ہے چاچا کوہ تور تے کوئی تو ڈٹھی ودے وے میں ڈٹھی ودا تو دن ڈٹھی ودے تھا پتا تھوڑے بندے کوئی مولا امیر علیہ السلام دے حرم ہے نا نجف تے بالکل ڈلائی پاسوں مولا دے حرم دے دودھ ختم ہوندی ہے دریا دجلہ دا شروع ہوندا ہے دریا دجلہ دا کنارہ ہے نا اسے اچا جیاں ٹب ہے ایو ایک کوئی تور. میں پہلی دفعہ گیا تے سفتر عباس نجفی سارے رشتہ دار بلوچ میں کو دے آ تک اونجا دی زیارت کراواں جتا پوری زندگی موسا نبی مولا علی نال حال ہواڈ وڈ وڈ گھر والا نائی تھارے بچے جیون شیر سناؤں کہیں لے چاچا کچی گھٹے نہ چاہتے کہیں لے ٹھیک تھی ویندے ہیں شیر سناؤں سادہ تھارے نبی ملن ویندائی کتھا عرشتے موسا نبی کتھا ویندائی دسنا ہے حضرت امام حسین دی ملاقات اپنے اللہ نال کیڑی جگہ تے ہوئی. انصاف تھوڑے تے ہے شاہ شمس دی نگری چ بہ کے میں کنجوس نال شیر پڑھسا تے میں کوئی ایو شہنشاہ صدا دے سی جے تسا نہ لاؤ تو تکو کچھ نہ آکھے. تھارے بچے جی بڑی مہربانی حیدری یا علی آکھ چا یہ نہ میں نارا وات مروے نہ متا نارا حیدری یا بات
میں راضی ہاں. بڑی مہربانی سادہ تھوڑا نبی ملن ویندا عرش تے تے موسی نبی ملن ویندا کتھا کوہ طور تے. شعر سنو مولا حسین دی ملاقات کیڑی جگہ تے ہک ہوندا ہے ونجن کی ہوندا ہے ونجن سیر ہلا اچا میں کو غیر ملک پڑھدا کھنا ملتان تے میرے سامنے گھر ہک تھوڑا سر لے جا ہک ہی زبان ہک کو لے جا ہک ہوندا ونجن ڈاکٹر صاحب بھی ہوندا سڑواون اے ہن ونجن تے سڑواون تے کھیڑا قبلہ ناصر سے تین کرے سن. بسم اللہ جی جی جن قوم تے بیٹھو شیر جناب دین ہر کرنا توجہ فرماونے میں پیادا سروار میرا دل تے رحمان کو ملن گیا سروار میرا دل تے رحمان کو ملن گیا موسیٰ طور تے اجداد کو ملن گیا دل ٹھرائی ہاتھ بلند کر کے بول ہے غری بسم اللہ جی بسم اللہ جی بسم اللہ جی بسم اللہ جی سلامت رہو بہت نوازش قبلہ سرور معراج اتھے رحمان کو ملن گیا موسیٰ بھی طور اتھے یزدان کو ملن گیا شبیر نے خالق کو کربل سروایا ہے. تھے بچے جیون سارے بولو حیدری بہت نوازش خان صاحب مولا گوائے 15-16 سال تھکل پڑھ دیں بھائی صابر سردار اجاز حسین خان غازی گوائے کرا حسین دا ذکر بدماشی نہیں کی تھی. تارے بچے جیون اگلا شعر میں پڑھتا پہ مٹی دی شان اچ تنیوں کو کتنی جگہ ذہن اچ ریسو آم مٹی نہیں ہاں دشت نینوا دراکلی جگہ آئی اتنا رلائج جات ملایا ٹھیک بڑی مہربانی شیر سنوں کڈا خاک جیڑی ہے دشت نینوا کڈا خاک خاک شفا بنی کس ٹائم بنی عظمت کڈا ودھی آخری بندے تک توجہ فرمانی ناظم ممبر صاحب تو جانا شاگرد ہوں دا قصیدہ ہے ہاں تارے بچے جیون ایک قصیدہ ذاکر آج کل تو ایو کچھ آگے جو میرے مولا دی بہی نہیں تھی دی بس مولا انہوں نے ذاکرہ کو جھل گئے نہیں سادی تار تے قصیدہ لکھا ہون وزنی شیر لکھا ہون تو پکا کے پڑھن داد گھن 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 اوکھی گالے. تارے بچے جیون بہت سونا شیر کربلا ہو دی کربلا جڑا انمول ترین تحفہ گھن دین مولا دے دوار کے ہون دے خاک کے شفا اسے دی شام دے شیر سنا بڑے توجہ فرمائے بڑے میں پیادا کل آرشیا برشیا دی انمال دوا بن گئی کل آرشیا برشیا دی انمال دوا بن گئی کربلا دے میں مٹی تن خاک شفا بن گئی شبیر نہیں دے وچ شبیر نہیں دے وچ جدا خون ملایا ہے شبیر دے مل کے بول حیدری چلو ایک قصیدہ امام حسین جان دے میرا خیال ہے ترائے جگہ تے نوکری دے کے ہیں ہکی پڑی ہک ہور نوکری ہے اگلا جڑا میں پڑھتا پیا قصیدہ یہ لکھن والا تھوڑے ملتان دا بندہ ہے تے اے سادی طرز گولنی تے بعد اس تے قصیدہ لکھاونا تے بعد تو کو پڑھنا تے بعد بغیر امداد دے داد گرنا اوکھی گال ہونی باکر بھرا
ہاں بڑی مہربانی. یہ ہوں مولا جان دے بہت سونا قصیدہ اس دے مصرن چھے روح نال سنو تو سارے پڑھ سو نہیں تو پیچھے بعد ہکتا پڑھ کے یال یال. جن کو بے دل نے دل سے تراشا کبھی, جن کو بے دل نے دل سے تراشا کبھی, جن کو بے دل نے دل سے تراشا کبھی, جن کو بے دل نے دل سے تراشا کبھی, جن کو بے دل نے دل سے. اچھا یہ بے دل کون ہے؟ او مالک. جن تو مراد پنجتن پاک. توجہ بھائی, جن کو بے دل نے دل سے تراشا کبھی, یعنی کہ کرا خلق کی تس بنایو. توجہ فرمانی مت پیادا. جن کو بے دل نے دل سے تراشا کبھی, جن کو بے دل نے دل سے تراشا کبھی, جن کو بے دل نے تو کے بن گئے تراشا کبھی, جن کو بے دل نے دل سے تراشا کبھی, شہنشاہ زمین و زمان ہو گئے. جن کو بے دل نے دل سے تراشا کبھی, جن کو بے دل نے دل سے تراشا کبھی, شہنشاہ زمین و زمان ہو گئے. جن کو بے دل نے دل سے تراشا کبھی, جن کو بے دل نے دل سے تراشا کبھی, شہنشاہ زمین و زمان ہو گئے, شہنشاہ زمین و زمان ہو گئے. اپنی چاہت کو خالق نے پے کر دی ہے, اپنی چاہت کو خالق نے پے کر دیے, جب اکٹھے کیے پنج دن ہو گئے. بول پے حیدری نہیں مس تری داد والا ور کپاڑی کھڑے ہیں. بس یہ قصیدے والے پاس لگ گئے جی. آخا جو بانی مجلس. اپنی چاہت کو خالق نے پے کر دیے, جب اکٹھے کیے پنج تن ہو گئے. چاچا جی یہ ہوں کافی ہے. زمین و زمان پنج تن. توجہ فرماؤنی گلا ہونی ہیں جو شیعہ کملن تے علی کو ودھائی ودن. ساری کے جرات اللہ خالق علی بولو چا بندے سیر ہلا دیں دمان نہیں ہلا دے. جس دن مقام تھے بیٹھے ہو شان علی شیر سنا بنے. توجہ فرمائے میں پیادا. تیرے حمال جنت کی خاطر سائی, تیرے حمال جنت کی خاطر سائی, تو نے جنت کا خالق سے پوچھا کبھی, تو نے جنت کا خالق سے پوچھا کبھی, اس علی کی امارت کوئی کیا لکھے, اس علی کی امارت کوئی کیا لکھے, جس کے بچے امیر عدن ہو گئے. مل کے بولو حیدری. بولو چا کچھ نہیں وی تھینا لاکر دے سان نہیں. سارے بولو حیدری. بڑی مہربانی. نہ تو دا سلوات پڑھیے لالا, نہ تا ہک نارا مارے. اللہ تیرے خضر دی عمرہ کرے. سوکھی عبادت ہے جڑی میں ٹال چھوڑی ہوئی. میں نارا مروے نہ یا لیا کجا. مل کے بولو حیدری. بھلا تھی نے بھائی شیر سنوں. اے امیر عدن پنج تن زمین و زمن اے کافیہ چلتا پہ اگو یعنی کہ لفظ آسی سجن سجن. جی جی میں کہوں تھے بیٹھے ہو اللہ اور آل محمد آپس سے جنہ دا تعلق کے ہے واسطہ کے ہے. اللہ خالق اے ان دی مخلوق انہ دی آپس سے محبت کتنی ہے. او بنا بنا لے اے بنا نہ لے. توجہ فرمائنی ہے. جی جی میں کہوں تھے پچھلے تو سے بدے وے بابا میرے تو یہ بہن تھی رہ گئے ناراض نہ تھی بھائے نارے نہیں مرن دے. بڑی مہربانی شیر سنوں. جی جی میں کہوں حیدری بھلا تھی میرے بھائی. جس دن میں گم تھے بیٹھے شیر سنو میں پیادا. دونوں ایک دوسرا کا ہی پہچان دا دونوں. ان تے فوٹو چھک گن بھائی اے تر اڑے دے بیٹھے
انہاں دے چھگن میں پیچھے شعر پڑھ سکاں اے میں کو نہیں چھوڑ دے فوٹو چھکوان دے اچھا بڑی مہربانی بھائی بات پیا دا دونوں اک دوسرے کا ہی پہچان دا دونوں اک دوسرے کا ہی پہچان دا ہوے نہ جسم دا یہ اسے جان دے ہوے نہ جسم دا یہ اسے جان دے پھل چاہت بنے پھر ضرورت بنے پھل چاہت بنے پھر ضرورت بنے پھر یہ اک دوسرے کے سجن ہو گئے مل کے ہاتھ بلند کر کے بول حیدری باقر نعرہ مارا چکر اچھا بڑی مہربانی بات پڑھ دے مزہ والے بات بڑی مہربانی بات پڑھ دے ہاتھ پیدا دونوں ایک دوسرے کا ہی پہچان دا دونوں ایک دوسرے کا ہی پہچان جسم دا یہ اسے جان دے پھل چاہت بنے پھر ضرورت بنے پھل چاہت بنے پھر ضرورت بنے پھر یہ ایک دوسرے کے سجن ہو گئے بڑی مہربانی پہلے چاہت بنے پھر ضرورت بنے پھر یہ ایک دوسرے کے بولو جا آج بہو اوکھے بولے وے سجن ہو گئے اے سجن ہو گئے امیر ادن ہو گئے پنج تن ہو گئے زمین و زمن ہو گئے ایک کافیا چلتا پہ نبی دور کون اگو کتا سن دے وے شیر سنا بڑے شب میرا حال نال جن اللہ پہلے قصیدے درد کر گیا اپنے نبی کو عرش تے سڑوایا پردے دے اندروں بلندا رہا آواز محمد آئی میں سڑوائی میں کوں سر ہلاو چا میں سڑوائی پردے دے اندر بہ کے میں محمد نال بلندا بیٹھا ہے مالک بھی پتہ نہیں پردے دے اندروں بہ کے جڑا میں محمد نال ہاتھ ملائی ہاتھ تے جڑی مندری ائی مندری والے کو میں اپنے ہاتھ نال فرش تے سبایا حال پوو ہر بولو مل کے بولو حیدری بڑی مہربانی مندری والے کو اپنے ہاتھ نال بسم اللہ یا علی مدد کیا بات ہے بھائی زندگی دراز ہونے اے اردو ایک ترجمہ تھا بابا سارا ایک قصیدہ پڑھتا ہوں دائی او بابا سارا پڑھتا ہوں دائی جنہیں آکھا تھا جناب محمد اے میں مرنا للاو لگ گئے آواز کے جی اس لواز مالک میرا مہمان ہک تو ہیں بیا مہمان علی ہے آخری بندے تک جڑے کھڑے ہو یا بیٹھے ہو جیدین مقوم تھے بیٹھے ہو شیر سنا بڑے توجہ فرما بڑی ہے جڑے فرمائے کیوں صدائی کیوں صدائی سامنے نے آلا اس سے رواز مالے کہیے ہائی ماحول سارا ولی کے لیے ہائی ماحول سارا ولی کے لیے یا نبی کے لیے یا علی کے لیے یا نبی کے لیے یا علی کے لیے پردو پردو سے میں نے بھولایا پردو پردو سے میں نے بلایا تمہیں میرے پردے تمہارا وطن ہو گئے مل کے بولو حیدری بسم اللہ چاہتا مولا زندگی دے نہیں بھائی تو میں کچھ نہ سمجھا میں آپ پڑھ سکتا ہاں نا سیاڑا تھی سولہ سال تھی گن میں پڑھ دیا یاد ہے سر رکشے بھی پڑھ دیا ایک گل
میں شیر برباد چکیتے نہیں تیرے بچڑے جی بڑی مہربانی بہت نوازش نکا چان ہلو چان شیر پڑھتا پیا اے ہوں میں دسا جا پتا نہیں کوئی مومن خوش تھی کہ دعا کر چھوڑے ایک قصیدہ میں لکھوایا بھائی شوکت رضا شوکت کولو تے تر دی سادی ہوئی میں اس دے قصیدہ لکھو یہ جڑے قصیدے ہو گئے شیر ہو گئے جی ترائے میں کہ میں 15-16 سال دی نوکری چ بی بی سین آلیا دی جوڑی دی شان شیر نہیں پڑھے جناب اون محمد دی شان میں شیر نہیں پڑھے تو میں کہ کوشش کرو جو بی بی دی جوڑی دی شان دے وچ ایک شیر ہونا چاہیے تو سم بولے سو بڑی مہربانی بی بی دی جوڑی بھاگ خیام چھائی خیام چھائی کے ہن گھوڑے تے ہسوار ہو گئے خیام تو باہر آئے وقت کے بن گئے توجہ فرمائیں منی آخری بندے تک میں پیادا ہوں ان کے رخ سے نقاب ہنسی ڈھا گیا ان کے رخ سے نقاب ہنسی ڈھا گیا ایک منٹ بھائی لالا بس ٹھیک ہے ہو گئی ہیں چل باؤں شیر پڑھ دے بھائی بسم اللہ جی میں پیادا ہوں ان کے رخ سے نقاب ہنسی ڈھا گیا ان کے رخ سے نقاب ہنسی ڈھا گیا لشکر انہیں دیکھتا رہ گیا سارا لشکر انہیں دیکھتا رہ گیا وہ جوان و محمد تھے اندر کہیں وہ جوان و محمد تھے اندر کہیں آ کے باہر حسین و حسن ہو گئے بول سکتا ہے تو ہاتھ بلند کر کے بول حیدری بسم اللہ جی بسم اللہ جی میں پیادا ان کے رخ سے نقاب ہنسی ڈھا گیا ان کے رخ سے نقاب ہنسی ڈھا گیا سارا لشکر انہیں دیکھتا رہ گیا سارا لشکر انہیں دیکھتا رہ گیا وہ جوان محمد تھے اندر کہیں وہ جوان محمد تھے اندر کہیں یا کہ باہر حسین حسن ہو گئے اچھا میں مولا گواہ ایک منٹ جی میں امام حسین دا ترائے دفعہ دا زوار ہاں حافظ محمد علی خان دا میں پتر ہاں پاک بی بی دی قسم مضمون تا حافظ محمد علی خان دی ذاکری دا 100ویں حصہ ہی بندے کو یاد ہوئے نا تا اے مولا گواہ جتنے مصائب یا سونے ادب دلف مکدے ہی نہیں ساری نسل تے ذاکری یا کچی دیے جڑی تواری ملتان سرکی ادب دی جڑے اتلے بندے ایک ایک لائن تھوڑی سارے مصائب دے جملے پکا پکا بندے نامور بن گئے میں آکھ بھائی شوکت کو بنیاد حسین بزرگ ذاکر پڑھ دے ہوں جتنے شیر فضائل دے ہوں نا ایک ادا شیر مصائب دے ہوئے کیونکہ جڑی بزرگاں دی ذاکری دی او ریت ہے یا جڑی بزرگ ذاکری جڑے رنگ کریں دے ہیں چلو مومن رومن نہ رومن تا اے ہے بھائی چلو بزرگاں دے روح دعا کرے سن جی اگلے دو شیر نہیں کہنا اچھا ہاں بسم اللہ جی بے شک جی وہ جو آنو محمد تھے اندر کہیں آ کے باہر حسین و حسن ہو گئے تارے بچے جیون دو شیر ان مصائب دے پڑھ کے نوکری تمام امام دی مظلوم دی زخمی کنالی دی چلو روایا نہیں ہائے کار چھوڑا ہے خدا کرے دو شیر مصائب دے پڑھ کے امام دی مظلوم دی زخمی کنالی دی مولا جاننا ہے شبیر دی آتھی ہے مولا دی قسم ہے جنے مرن تو بعد جسمی کم دا پیو دے قاتلاں دی ڈری ہوئی جدے کل زخمی آئے
سوال بٹھڑا کیتا سجاد کو پوچھا سجا شام سوال نہیں کھلدی دنیا تو ٹری دنیا تو ٹری اجاز خان دنیا تو ٹری لالا صاحب دنیا تو پھر شمسی سائی دنیا تو ٹری دو قیدین باکر جرے اللہ دی عدالت وچ کڑیاں نال پیش ہو سن ایک قیدین ایک رضا دا بابا پاک بی بی دی قسم ہے تے شاہ شمس شہن شاہ دی قسم ہے دل وچ نیتی بٹ دے نے دو شیراں تے مجلس ہوئے سی جنم بھرا سجاد بھائی جان بھرا سجاد قبر لہائس کوشش کی دیئے غیرت مریض ارادہ کی تے قبر بھیڑ دے دے ور لہاوا ستی تپئی ہے دے ور لہاوا لہاوڑ دا ارادہ کی دے یا معصومہ رونی توجہ فرمائے تو میں دفیا قبر میں آنکھ بھی اس کی بہتی رہی قبر میں آنکھ بھی اس کی بہتی رہی اور وہ بیمار بھائی سے کہتی رہی اور وہ بیمار بھائی سے کہتی رہے میرے سجاد اب ان کو مت کھولنا میرے سجاد اب ان کو مت کھولنا یا میرا جسم ہی یہ رسن ہو گئے کوشش کر چھڑ جائے دیے دے پردے ہو بیٹھی خدا دل اتنا دفعہ نیاز گن گئے کوئی تو بندے شروع میں ہو گئے ایک شہر ہور مجال مجال سید آدم میں سید ہاں عبد پڑھ جامرے مجلس میں پڑھی شاہ جی مجال میں جامرے مجلس پڑھی چکوال بی بی دے دکھ پڑے سید اٹھی کھڑا بسم اللہ اشرا دی سید آدھے مولا جاندا ہے میں ڈھیر سر عرصہ عراق پڑھدا رہا حوض ایران پڑھدا رہا شام امک بادشاہ دی دھید جڑے رسا نانا وہ اتنے کو سخت بدے ہیں رسا نندے رہ گئے وہ تو حسین دی دھید جسم دا گوشت مل گیا ہائے کر چھوڑ یا رو نہ سکدا نہ ہائے کر چھوڑ بسم اللہ بھائی تیرے بچے جیون تو میں دبیا قبر میں آنکھ بھی اس کی بہتی رہی قبر میں آنکھ بھی اس کی بہتی رہی اور وہ بیمار بھائی سے کہتی رہی اور وہ بیمار بھائی سے کہتی رہے میرے سجاد اب ان کو مت کھولنا میرے سجاد اب ان کو مت کھولنا میرے سجاد اب ان کو مت کھولنا اب میرا جسم ہی بسم اللہ جی تھرے بچے جیون کتنی عظمت دے مالک ہن تے نانے دے امتیاں لٹیا کیویں توجہ فرماونی شعر سنو میں نے مقتل میں اب تک پڑھائی اس طرح میں نے مقتل میں اب تک پڑھائی اس طرح کیا خبر تم نے لوٹا انہیں کس طرح کیا خبر تم نے لوٹا انہیں کس طرح جن کے کپڑے بھی آتے رہے عرش سے جن کے کپڑے بھی آتے رہے عرش سے وہ تو مشہور ہی بے کفن ہو گئے مولا گواہی تھی چھوڑ دے وہاں لیکن ایک مین پڑھ دا لالا چھوڑ دے مین پڑھو جاؤ تو مجلس آئی نہیں جی میں روح ہے مسائب نہیں جڑے بیٹھے پڑھو دے جن کے کپڑے بھی آتے رہے عرش سے وہ تو مشہور ہی بولو چا بے کفن بے کفنہ نہیں ہے لاشاں دے دوجی دیوار آ کھڑی بنا دلاش دے کولو آ کھڑی دے بول
مدینے والا حسین تو ہے جکو میری ہلو یار مدینے والا حسین تو ہے جکو میری ماں اوکھا بال ہے جن بچڑا ٹر گئے وہ حسین تو ہے کوئی آواز آئیے نہیں اجاز خان اگوٹے میں ذاکری دی ابتدا آئی میں میری اسی کار ہے اسے ٹیپ ہوندی کیسٹ میں بھٹی صاحب دی کیسٹ سنی لفظ میرے ہاتھ نقش ہے امام حسین فرمائے بول اے بی بی آکے بول مدینے والا حسین تو ہے شبیر نہیں بولے بس سجو مالیا دے بول میرا بھرا تو ہے نہیں بولے بھٹی صاحب دے لفظ سے بھرا دا گل چم کیا دے نہیں بولیں دا جاگیر دا مانی امیر بندہ یار جان دی ہائے نہیں نکل دی ہے نا ادھے بول مدینے والا حسین تو ہے میرا بھرا تو ہے جکو میری ماں اوکھا پالا جن بچڑے ٹر گئے وہ حسین تو ہے جڑا کل بول مل حسین دلاش کروٹ بدلیے کھپے گل چوادی بھیڑ جتا ہج ماں ہج پیار ڈیر ہوئے اتا دکھ ڈیر آدھے میں کلو کٹرا میں نے پتر مار میں نے مہمان مار میں نے قاسم دے گھوڑا بھجے ہر کوئی آئے پوری رات پوری رات اما آئی بابا آئے نانا آئے پچھلے بھائی تھوڑی خاطر انہاں دی خاطر اما آئیے بابا آئے نانا آئے پوری رات میں تلے را دے دھریاں پوری رات را دے دھریاں تلے سفر کوئی نہ تو میں نے کول آئی کیوں نہ ہے مولا دی قسم ہے بسم اللہ میں نے چاچا ہے بھائی ناصر سلطان اگوٹے حامد خان میرے پیو دے کٹھے درس پڑھدا اے ایتھے علی پور وات جلال پور اجاز خان حامد خان تو ہزار دا مل ہے مولا دا زوار ہے میں کہ امام حسین فرمائے جو میرے کلہو کا ٹورا میرے پتر مارن شاہ جی مولا فرمائے میرے مہمان مارن تیرا سفر کوئی نہ تو میرے کول کیوں نہیں آئے میرا چاچا میرے پیو تو بڑے میرے پیو نال سوری ڈیوان دے ابتدے ہی داکرے ایمیں سامنے بیٹھے اٹھی کھڑے میں کوئی میرا پتر جب امام حسین فرمائے میں روس پیا والے بی بی ضرور آکھا سی حسین جڑیاں بھیڑا لٹیاں بنے انہاں لال بھرا نہیں رستے تو ٹرائے میں لٹی گئی تن بعد مکاڑا تھلے دی رہی رونا کر یار امتحان نہ کیدا کر ہے نا بسم اللہ جی بسم اللہ ہک گل جڑے جڑ پرو ہک جڑے وینڈ دے پرو بھائی ناصر سلطان نال اوے باسی والا میرے دیکھ بیٹھا سر جھکا نہ کر جڑے پرو بھائی ناصر سلطان نال مشورہ کیتا نا خاتم حسین آصفی دا وینڈ پڑھدا آصفی صاحب او بندہ ہے شور کوٹ مجلس ہے ہک دی مجلس پڑھی آصفی صاحب تے اتھائی رات بخار ہو گیا او ڈاکٹر ساڈا انہاں کہ جی آصفی صاحب کو بخار ہو گیا ڈاکٹر ساڈا اوہ کہ ڈاکٹراں دی لوڑ نہیں مصلا وچھا دیو وضو دا پانی آ دیو میں کول غلطی تھی ہے میں تسے دے ممبر تے بہ کے پانی چپیتا ہے خادم آصفی دا وین سنے دا پیا تو آپ کو ہر بندہ ماں جتنے آئے بیٹھے میں ماں نہ دے لی پڑھ کے دودھ پی لیندی ہے تو بندہ حسین دی مجلے سے چاند ہے تو آپ کو ماں دے بسم اللہ پڑھ کے پلا ہے کھیر دی قسم جب گنگا نہ بول سکتا ہے نا ماں دے کھیر دی لج رکھیں حسین دی آخری نماز دا واسطے رو نہیں جڑے بیٹھے ہو جڑے کھڑے ہو بول کے جواب دیوے بھرا کو جو ملی چند میرے رکھیں بھرا کو جو ملی اتھا نائیو سی جیتا او ستا پہ جکو 18 سال برکیت پلیں دی رہی ہے اتنی ہائے کرتا نا اللہ بندہ تری ہائے سن کے نے اور انہیں محشر تری ہائے دا گواہ بڑھ پوئے بسم اللہ کرا میرا اکبر جی بسم اللہ کرا اکبر ستا بھی آئی علی اکبر دی لاش دی کل واہ کھڑی بھائی ناصر علی دی ہاتھ پسے کر دینا رنی ہے پتر نال گل کی دی رو کے جڑی گل کی دی آدھی کھڑی ہے میرا پتر اکبر ذرا دیکھ تا سی میرا پتر اکبر ذرا دیکھ تا سی تاڈی لاش تے اٹھا ہم ملے زیور جے دے عدر دے وچار
ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਅਮੀਰ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਤੇਰੂ ਮਾਲਾ ਦਵਾਸੀ ਰੱਖੇ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਲਾਦਾਰ ਆਲੀਆ ਬੀਬੀ ਆਈ ਜਿਹੜੇ ਪਿੱਛੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਖੜੇ ਹੋ ਆਲੀਆ ਬੀਬੀ ਆਈ ਜਵਾਨ ਮੇਰੇ ਲੇਖੇ ਆਲੀਆ ਬੀਬੀ ਆਈ ਸ਼ਾਹਜੀ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਲੀਆ ਸੈਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਆਈ ਜਿਹਦੇ ਕੰਨਾਂ ਚੂਤਾਲੀ ਰਾਤ ਜਾਰੀ ਆਈ ਮਾਸੂਮ ਸੈਣ ਅਕਬਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਦੇ ਹੱਥ ਚ ਮੈਂ ਭਾਈ ਦਲ ਮੂੰਹ ਚ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਖੇਡ ਜਾ ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਤਹਾ ਬਾਈ ਰੱਖਾ ਰੱਖਾ ਮਤਮ ਤਮਕਾ